2 दिसंबर 2025 पार्लियामेंट में कौमी कमीशन बराए अक़लीती अमूर के नाम से पास होने वाले बिल में आखिर ऐसा क्या था कि मौलाना फजल रहमान की भरपूर मुखालफत के बाद अब्दुल कादिर पटेल को भी ये कहना पड़ा कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के खिलाफ कोई कानून साजी नहीं होने देंगे। मोहम्मद व आले मोहम्मद की नामूस पर ना कोई सौदेबाजी होगी और ना कोई अमेंडमेंट हम होने देंगे। सर नाज़रीन, अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ न सिर्फ इस्लाम की तालीमात हैं बल्कि एक इस्लामी रियासत में अक़लियतों को बराबर का शहरी करार दिया गया है। लेकिन पाकिस्तान में कुछ नादीदा क़ुव्वतें मखसूस ग्रोहों को नवाजने का मुस्तकिल रिकॉर्ड रखती हैं और इस अक़लीती कमीशन की आड़ में भी वही खेल खेला जा रहा था। बज़ाहिर ये एक अच्छा कदम था कि अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हो, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि कानून का खंजर गिलाफ में छुपा होता है और इसकी धार सिर्फ वही पहचान पाता है जो अल्फाज में छुपी सियासत को पढ़ना जानता हो। नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी राइट्स बिल 2025 क्या है, क्यों बनाया गया और सबसे बढ़कर इसमें शिक 35 क्या थी जिसकी मौलाना फजल रहमान, पीटीआई पीपल्स पार्टी समेत सब अरकान पार्लियामेंट ने मुखालफत की। आइए आज की इस वीडियो में तफसीलात जानते हैं। 19 जून 2014 को सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी की सरबराही में बेंच ने हुकूमत को हुक्म दिया कि कौमी कमीशन बनाया जाए जो अक़लियतों के मसाइल का इदारा जाती हल पेश करे। इसी हुक्म के तहत 6 अगस्त 2021 को खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने इस कमीशन के क़याम की करारदाद मंजूर की। 22 फरवरी 2023 को बाकायदा इसका मुसव्विदा कौमी असम्बली के अंदर पेश किया गया और वहां से कायमा कमेटी को भेजा गया। मुख्तलिफ मराहिल से गुजरता हुआ यह बिल आखिरकार 2 दिसंबर 2025 को पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में 160 वोटों से मंजूर हुआ, मगर शिक 35 जेर बहस रही जिसे बाद में खारिज कर दिया गया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि शिक 35 क्या थी और क्यों इसकी इतनी मुखालफत की गई कि इसको खारिज करना पड़ गया। इस बिल की शिक 35 का जो अंग्रेजी मतन है वो कुछ इस तरह से था कि द प्रोविजंस ऑफ दिस एक्ट शैल हैव इफेक्ट नॉट विदस्टैंडिंग एनीथिंग कॉन्ट्रेरी कंटेन्ड इन एनी अदर लॉ फॉर दिस टाइम बीइंग इन फोर्स। यानी ये एक्ट और ये कमीशन की सिफारिशात पाकिस्तान के किसी भी मौजूदा कानून से मुतसादम होने की सूरत में भी नाफिजुल अमल रहेंगी और इसे बरतरी हासिल होगी। कानूनी इस्तिलाह में इसे ओवर राइडिंग इफेक्ट क्लॉज कहा जाता है। मतलब ये कि कमीशन की कोई भी रिपोर्ट, कोई भी सिफारिश या कार्रवाई पाकिस्तान के किसी भी कानून पर गालिब आ सकती है, चाहे वो आइन हो, पार्लियामेंट का कानून हो या शरई अहकामात पर मबनी दफात हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये शिक तो खारिज कर दी गई है, लेकिन अगर ये शिक बरकरार रहती तो आखिर ऐसा क्या हो जाता, कौन सा तूफान आ जाता। तो नाज़रीन, यहाँ पे उसका जवाब ये है कि आइन का आर्टिकल 260 जिसमें 1974 की तरमीम के तहत कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया गया था और इसके अलावा इम्तनाए कादियानियत आर्डिनेंस 1984 जिसमें उनके मजहबी तशख़्ख़ुस पर पाबंदियां लगाई गई थी कि नमाज, मस्जिद, ये वो चीजें जो है ना वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके अलावा तौहीन रिसालत, तौहीन कुरान के जो कवानीन है, दफात हैं, इन सब को शिक 35 की आड़ में मुस्तकबिल में अक़लीती हुकूक के नाम पर चैलेंज किया जा सकता था। कोई भी लिबरल या फिर सेकुलर जो रुकन होता कमीशन का, वो कमीशन के अंदर बैठकर ऐसी सिफारिशात जारी कर सकता था जो इन कवानीन की रूह के खिलाफ जाती, और क्योंकि इस शिक 35 के तहत उसे बरतरी हासिल होती और उसे माना जाता और इसी तरह अदालतों में उन सिफारिशात की बुनियाद पे शरई और आईनी ढांचे को कमजोर करने की कोशिश की जा सकती थी। यानी बुनियादी तौर पे ये एक चोर दरवाजा था जिसके जरिए कादियानी कम्युनिटी अपनी मजहबी पाबंदियों को इंसानी हकूक का मसला बनाकर दोबारा चैलेंज कर सकती थी। ये खत्मे नबूवत के किले पर बराह रास्त हमले का एक जरिया था और ये कोई पहली बार नहीं हुआ है। माजी करीब में भी अगर आप देखें तो इसकी 2-3 मिसालें बड़ी वाज़ेह तौर पे मौजूद हैं कि किस तरह चोर रास्तों के जरिए कानूनी दरारों का सहारा लेते हुए रास्ते बनाने की कोशिश की गई थी, जो कादियानियों के हवाले से 1974 का कानून पाकिस्तान का है। मिसाल के तौर पर मैं 2 मिसालें यहाँ पे पेश करता हूँ। नंबर 1, नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज 2020। इमरान खान के दौर में आपको याद होगा कि जो कमीशन था उसके अंदर ये बात सामने आई कि कादियानियों के भी 2 नुमाइंदे इसमें जो है ना शामिल किए जा रहे हैं, लेकिन भरपूर अवामी एहतजाज हुआ और मजहबी दबाव के तहत इसको मुस्तरद कर दिया गया। और उसके बाद ये तो अभी जुमा 8 दिन की बात है, मुबारक सानी केस आपको याद होगा जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब खुद कौमी इसमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाके पेश हुए थे। तकी उस्मानी साहब ने उस पर लाइव वीडियो लिंक के जरिए अदालत की मुआवनत की थी और उसमें ऑलरेडी फैसला दे चुके थे काजी फाइज ईसा साहब, लेकिन उसकी नजरसानी की अपील में जाके उन्होंने इस चीज को तस्लीम किया और अवामी रद्द अमल और मजहबी सियासी जमातों का जो रद्द अमल था उसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने बैक स्टेप लिया और कादियानियत की सहूलतकारी इस तरीके से भी अपने इंजाम को पहुंची। और अब दिसंबर 2025 में पेश किए जाने वाले बिल में
شک 35 بھی اسی سلسلے کی ایک بیک ڈور سہولت کاری تھی، لیکن یہ بھی الحمدللہ اسمبلی میں موجود علماء اور غیور اراکین پارلیمنٹ کی بدولت ناکام رہی۔ 2 دسمبر کو پارلیمنٹ میں جو بل پیش ہوا اس دوران ہوا کیا تھا آخر، یہ بھی تھوڑی سی ہم جو ہے نا بات کر لیں۔ اعظم عزیز تارڑ صاحب نے یہ بل پیش کیا اور بعد میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس پہ تقریر کی، مولانا فضل الرحمان صاحب کے سینیٹر کامران مرتضیٰ نے اس پہ تقریریں کی اور مولانا نے بڑے واضح انداز میں اس شک 35 کی سنگینی کو واضح کیا اور بہت زبردست باتیں کی اور قادیانیت کی جو مکاریاں تھی، جو عیاریاں تھیں، ان کو واضح کیا اور بھٹو دور کا واقعہ سنایا کہ جب ان اقلیت قرار دے دیا، ان کو غیر مسلم کہہ دیا گیا اور بعد میں جو سیٹیں الاٹ کی گئی ہیں اقلیتوں کی بنیاد پہ، لاہور پنجاب اسمبلی کے اندر سیٹیں لے لی انہوں نے، لیکن جو احمدیوں کی جو بڑا تھا پوپ تھا، اس نے کہا جی وہ تو ان کا ذاتی فعل ہے، ہم تو اس آئین کو اس قانون کو نہیں مانتے ہیں اور نہ ہی ہم اقلیت ہیں، ہم تو مسلمان ہیں۔ تو مولانا نے کہا کہ اس طریقے سے یہ اتنے وہ ہیں، اور مولانا نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ ہمارے پاس ایک ہی چیز ہے یار، قیامت کے دن کچھ تو منہ دکھانے کے قابل چھوڑ دو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور آپ اس شک 35 کے ذریعے سے اس قانون کے جو ہے نا درانوں کے ذریعے سارا لے کے اس میں داخل ہونے کی کوشش جو ہے نا قادیانیوں کو ایک راستہ فراہم کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر نے کہا کہ جو مولانا کا موقف ہے وہی میرا موقف ہے۔ نور اللہ قادری صاحب کھڑے ہوئے، انہوں نے بھرپور انداز سے مولانا کے موقف کی حمایت کی، اور پیپلز پارٹی کے جو عبدالقادر پٹیل ہیں انہوں نے تو پاکستان کے عوام کے جذبات کی ترجمانی کا حق ادا کر دیا اس معاملے میں، اور کہا کہ کوئی بھی فلٹ گیٹ نہ کھولا جائے کہ جس کے ذریعے سے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی حرف آنے کا خدشہ ہو۔ یعنی اس شک 35 پہ الحمدللہ تمام جماعتیں ایک صف میں آئیں اور سب نے مشترکہ طور پہ اس کو مسترد کیا، اور حکومت نے بھی تسلیم کر لیا فوری طور پہ، اور جس کے بعد جو ہے نا اس کو خارج کر دیا گیا، اور اس کے علاوہ باقی جو کمیشن کا ڈھانچہ تھا اس کو منظور کر لیا گیا۔ یعنی اب کمیشن تو کام کرے گا لیکن شک 35 کے بغیر کام کرے گا۔ اچھا، یہ شک 35 نکال دی گئی تو اس شک 35 کے بعد جو کمیشن بنایا جا رہا ہے اقلیتی حقوق کے حوالے سے، اس کمیشن کے اختیارات کیا ہوں گے، یہ بھی ایک سوال ہے۔ اچھا جی، اس کا جواب یہ ہے کہ اقلیتوں کے حقوق کی نگرانی کر سکتا ہے یہ کمیشن، پالیسیاں جو بنائی جا رہی ہیں پاکستانی قوانین میں اقلیتوں کے حوالے سے ان پالیسیوں کا جائزہ لے گا، کوئی شکایات ہوں گی اقلیتوں کے حوالے سے ان کا جائزہ لے گا، جبری تبدیلی مذہب کا جو ایک پاکستان میں بہت غلغلہ ہوتا ہے ان چیزوں کا جائزہ لے گا، امتیازی سلوک جو کہتے ہیں کہ یہ اقلیتوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی تحقیقات کرے گا، سالانہ رپورٹ ان ساری چیزوں کی پارلیمنٹ کو جو ہے نا وہ پیش کرے گا، اس سلسلے میں گواہوں کو طلب کر سکتا ہے، دستاویزات مانگ سکتا ہے سرکاری اداروں سے، پارلیمنٹ سے، دیگر چیزوں سے۔ تو یہ اس کا دائرہ کار ہے، بنیادی طور پہ ایک سفارشاتی کمیشن ہے اور یہ سفارشات پیش کرے گا، اس میں عمل درآمد کرنا، اس کو ماننا نہ ماننا آگے پارلیمنٹ کا جو ہے نا وہ اختیار ہوگا۔ اور شک 35 اگر منظور کر لی جاتی تو پھر اس کی سفارشات قانون پر غالب آتی، لیکن اب شک 35 کو نکال دیا گیا ہے تو کمیشن کی جو سفارشات ہیں وہ اب کسی بھی قانون پر غالب نہیں آ سکیں گے، یہ جرمانہ نہیں کر سکتا، یہ سزا نہیں دے سکتا، یہ صرف بنیادی طور پہ سفارش کر سکتا ہے۔ اب یہ قانون اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کا مضبوط سہارا بنے گا، جو ایک خدشہ تھا وہ خدشہ ٹل گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ثابت ہو گیا کہ قانون ساز اداروں میں علماء اور مذہبی طبقے کی مؤثر نمائندگی کتنی ضروری ہے۔ مغربی آقاؤں کے اشاروں پر چلنے والے لوگ آئین کو بگاڑنے اور دین دشمن قوتوں کے لیے راہیں ہموار کرنے کی کوششیں ہر وقت کرتے رہتے ہیں، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے چند داڑھی والے کوئی علماء، کوئی بوریا نشین، گدی نشین لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پگڑی والے، وہ مذہبی ذہن کے لوگ، خواہ وہ کسی اور جماعت سے بھی ان کا تعلق ہے، نہیں مذہبی جماعت سے، عبدالقادر پٹیل صاحب کریم شیف آدمی ہے، پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، لیکن کیا زبردست بات کی ہے، اور ان کی موجودگی جو ہے نا وہ ایک مضبوط دیوار ہے اسمبلی کے اندر دین مخالف قانون سازی کے حوالے سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے اس میں کردار ادا کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت سے کچھ باتیں بھی ہیں کہ یہ کوئی پہلا قانون نہیں تھا جو آپ نے قرآن و سنت کے خلاف بنانے کی کوشش کی اور جو کہ مسترد ہوا الحمدللہ، لیکن اس سے پہلے آپ بہت سارے قوانین ایسے بنا چکے ہیں جو کہ واضح طور پہ قرآن و سنت کی تعلیمات کے خلاف تھا، لیکن چونکہ یہ ایک حساس معاملہ تھا، ڈائریکٹ ناموس رسالت سے تھا، آپ کو پتا تھا کہ اس پہ شدید احتجاج آئے گا اور عوامی تحریک اٹھ سکتی ہے، اس لیے آپ نے یہاں پہ بیک سٹیپ لیتے ہوئے مکو ٹھپ دیا۔ لیکن اسی سے تھوڑے دن پہلے آپ ڈومیسٹک وائلنس کا جو بل پیش کیا ہے اس میں آپ نے جو والد کے اختیارات کو کم کرتے ہوئے حتیٰ کہ ٹرانسجینڈرزم کے فروغ کے لیے اس میں جو شکیں آپ نے شامل کی ہیں وہ بھی دین کے خلاف ہے، اسلام کے خلاف ہے، قرآن و سنت کے خلاف ہے، آئین کے خلاف ہے، اور اس سے پہلے 18 سال سے پہلے شادی پر پابندی کا جو بل آپ نے منظور کروایا اور پاکستان کے اندر نافذ العمل کیا وہ بھی غیر اسلامی، غیر آئینی، غیر شرعی ہے۔ تو ان حوالوں سے بھی، لیکن چونکہ وہاں پہ سخت عوامی دباؤ کی توقع نہیں تھی اور نہیں انہیں پتا تھا کہ کوئی مؤثر تحریک نہیں شروع ہوگی، اس لیے وہ باوجود یہ کہ مولانا فضل الرحمان اور دیگر مذہبی لوگوں کی مخالفت کے آپ نے پاس بھی کروایا، قانون کا حصہ بھی بنوا لیا اور جو ہے نا اپنی ریٹ کو جو ہے نا برقرار رکھا، اور یہاں پہ آپ نے بیک سٹیپ لے لیا۔ تو صرف یہی نہیں، دیگر بھی جو اسلام مخالف قوانین ہیں، اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات کی روشنی میں ان کا اثر نو جائزہ لیا جائے اور پاکستان میں صرف وہی قانون سازی ہو جو قرآن و سنت کے اور پاکستان کے آئین کے مطابق ہو، نہ کہ مغربی آقاؤں کی خوشنودی کے لیے قانون سازی کی جائے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔